انہوں نے ایف آئی اے نے عمران خان کے کہنے پہ بہت زیادہ تشدد کیا. میں پولیس کی کسٹڈی میں تھا, ان کی کسٹڈی میں نہیں تھا, لیکن ان کے ایف آئی اے نے بہت زیادہ تشدد کیا اور ابھی بھی وہی حرکتیں کر رہے ہیں. محسن بیگ صاحب, مراد سعید صاحب اس کے درخواست گزار تھے, اس پر کیا کمنٹ کریں گے؟ ایف آئی اے پر کوئی ایسی بات نہیں. مراد سعید صاحب کہتے ہیں کہ آپ نے کتاب چھپی بھی ہے, کتاب پرنٹ ہے, کتاب یا تو اس کو کنٹراڈکٹ کرتے ہیں یا اس کو سو کرتے ریحان خان کو. کتاب تو مارکیٹ میں انٹرنیٹ پہ اویلیبل ہے. میں نے کون سی بات کی؟ ایف آئی اے کا اور پولیس کا کیا رویہ رہا آپ کے ساتھ؟ یہ دیکھ لیں, میرا چہرہ دیکھ لیں, میری اور عام سر کال کرنا. السلام علیکم سر. چلو چلو چلو, جی ٹھیک ٹھاک سر.